الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله وصلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا كثيرا أما بعد قال الله تبارك وتعالى في كتابه الكريم ولا تلمسوا الحق بالباطل صدق الله العلي العظيم محترم حضرات مفصل اور تفصیلی گفتگو رات آپ حضرات کے سامنے آ چکی لیکن آپ حضرات نے جب ارادہ ہی کیا کہ نماز فجر کے بعد بھی کچھ نہ کچھ گفتگو ہو تو بہت مختصر سے وقت کے لیے میں آپ کے درمیان بیٹھا ہوں کیونکہ آج ہماری صورتحال یہ ہے کہ ہم دین کی بات سنتے تو ہیں لیکن سننے کے بعد جہاں سنی وہیں چھوڑ دی اور عمل کی نیت معاف فرمائیے گا اتنی مضبوط نہیں ہوتی جتنی ہونا چاہیے. گفتگو کتنی ہی خوبصورت کیوں نہ ہو کتنی ہی عمدہ کیوں نہ ہو اس کی مثال ایسے ہی ہے جیسے دوا کتنی ہی کارگر کیوں نہ ہو غذا کتنی ہی عمدہ کیوں نہ ہو جب تک اسے عمل میں نہ لایا جائے کوئی دوا کھائے نہیں تو بیماری کا علاج نہیں ہو سکتا. آج ہماری صورتحال یہ ہے جو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے 1450 برس پہلے بتائی تھی کہ تم اپنی پچھلی قوموں کے نقش قدم پر چل کر رہو گے. لَتَتَّبِعُنَّ سُنَنَ مَنْ كَانَ قَبْلَكُمْ حَزْوَ النَّعْلِ بِالنَّعْلِ. آپ صلی اللہ علیہ وسلم فرما رہے ہیں کہ تم پچھلی قوموں کے پیچھے چلو گے اور ضرور چلو گے یہاں تک کہ اتنی برابری کرو گے جیسے ایک جوتا دوسرے جوتے کے برابر ہوتا ہے. کہیں آپ نے فرمایا اس طرح ان کے پیچھے چلنا چاہو گے شبرن شبرن بارش بارش ان کی اتباع کرو گے. کہیں فرمایا زراعن زراعن ہاتھ در ہاتھ ان کے پیچھے چلنا چاہو گے. صحابہ نے پوچھا اللہ کے رسول کے اس سے مراد یہودی اور عیسائی ہیں؟ آپ نے فرمایا عوامن اور کون. ہاں انہی کی طرح چلو گے یا جیسے یہودیوں نے اللہ تبارک و تعالیٰ کی کتاب تورات کو نہیں مانا. نہیں ماننے سے مراد جو آج ہم کہتے ہیں نہیں مانا. انہوں نے ہرگز ہرگز یہ کبھی اعلان نہیں کیا کہ یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی آسمانی کتاب نہیں ہے یا یہ موسیٰ علیہ السلام پر نہیں اتری یا یہ موسیٰ علیہ السلام پر اللہ تبارک و تعالیٰ نازل نہیں فرمائی ہے. وہ تو جانتے تھے کہ یہ کتاب اللہ تبارک و تعالیٰ کی ہے لیکن اس کتاب میں جو لکھا تھا اسے اپنی زندگی میں نہیں اتارا اور اس پر عمل نہیں کیا. جب موسیٰ علیہ السلام
مصر سے انہیں لے کر صحرائے سینا میں آئے تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے اب ان کو حکم دیا کہ چلو اب اللہ تبارک و تعالیٰ نے تمہیں شریعت عطا کی ہے فرعون کے ظلم اور ستم سے، اس کے ظلم و استبداد سے، اس کی جابرانہ اور ظالمانہ حکومت سے اللہ تعالیٰ نے تمہیں محفوظ فرمایا اور اسے اپنے حکم سے دریا کی موجوں میں ڈبو کر دیدائے عبرت بنا دیا. اب تمہارے سامنے بیت المقدس ہے، مسجد اقصی ہے. اس مسجد پر، اس بیت المقدس پر، تمہارے اس قبلے پر بنو عمالقہ کا قبضہ ہے. اس قوم سے چھڑانے کے لیے نکلو، اس سے جنگ کرو. بس یہ حکم، اس پر کیسے عمل کرے؟ پوری قوم پسو پیش میں پڑ گئی. اب موسیٰ علیہ السلام جو ان سے بات کہہ رہے ہیں اس پر عمل نہیں، اور کہا کہ موسیٰ علیہ السلام اتنی طاقتور قوم جس کا ڈنکا بج رہا، جس کی توتی بول رہی ہے، جس کے پاس بے پناہ ہتھیار ہے، جس کا نام ہی عمالقہ ہے، عربی میں عمالقہ طاقتور قوموں کو کہا جاتا ہے، اس سے ہمارے بس کی بات نہیں ہے کہ ہم لڑیں جا کر، اس سے ہم مقابلہ کریں، یہ ہم سے نہیں ہو سکتا. یا موسیٰ ان فیہا قوما جبارین، ہاں تو بڑے جابر اور ظالم لوگ ہیں. اور یہاں تک کہا کہ ہم ہرگز اس شہر کی طرف نہیں جائیں گے. لنت کو لفیہ مادام، جب تک وہ وہاں ہیں ہم نہیں آ سکتے. پہلے ذرا جانچ کرائیے کیا ہم ان سے مقابلے کے طاقت بھی رکھتے ہیں. بارہ لوگ حضرت موسیٰ علیہ السلام نے منتخب فرمائے کہ ذرا وہاں جانا اور جائزہ لینا، اور وہاں سے جائزہ لینے کے بعد پھر اپنی قوم میں آنا. لیکن قوم میں آ کر بزدلی کی باتیں مت کرنا، دل توڑنے والی باتیں مت کرنا، چونکہ مجھے بتانا کہ حالات کیا ہیں، اس قوم کی کتنی تیاریاں ہیں، وہ کیسی لڑاکا ہے. لہذا بارہ لوگ گئے، واپس بھی آئے جائزہ لے کر. دو لوگ ان میں سے، ایک کا نام خالد بن یقنا اور دوسرے کا نام یوشع بن نون تھا، انہوں نے تو اس قوم کو دیکھ کر اندازہ لگا لیا کہ یہ ایسی بہادر قوم نہیں ہے جس سے ہمارا مقابلہ ہو تو یہ ہمیں شکست دے دے. وہ حوصلے بلند لے کر آئے، تجزیہ کر کے آئے کہ انشاءاللہ ہم اگر آگے بڑھے تو بیت المقدس کو فتح کر لیں گے. لیکن باقی جو دستے، انہوں نے قوم میں آ کے اکھرا تفری پھیلا دی اور ایسی باتیں کری جو قوم کے دلوں کو اکھیڑنے والی تھی. وہ تو بڑے طاقتور ہیں، ہم تو ان کے سامنے چڑیاں نظر آ رہے تھے، بڑے دیو ہیکر لوگ ہیں، ان کے پاس بڑے ہتھیار ہیں، ان کی بڑی اونچی ٹریننگ ہے، اور انہوں نے بڑی مشقی ہوئی ہے، ان کی تو عجیب و غریب فوجیں ہیں، یہ ہے اور وہ ہے. پوری قوم کو آ کر انہوں نے ایسا خوف زدہ کیا کہ جو کچھ حوصلے تھے وہ بھی توڑ دیے. جبکہ موسیٰ علیہ السلام نے کہا تھا کہ اے میری قوم، یا قوم ادخلوا الارض المقدسة التي كتب الله لكم، اے میری قوم اس مقدس سرزمین میں داخل ہو جاؤ جو اللہ تبارک و تعالیٰ نے تمہارے لیے لکھ دی ہے، طے کر دیا ہے اللہ تعالیٰ نے. اگر تم نکلو گے تو اللہ تبارک و تعالیٰ تمہیں فتح سے ہمکنار فرمائے گا، اگر تم اٹھ کھڑے ہو گے تو اللہ تبارک و تعالیٰ وہ سرزمین تمہیں دے گا، تمہاری مسجد اقصی تمہیں ملے گی، تمہارا قبلہ تمہارے کنٹرول میں آئے گا. مگر پوری قوم نے جانے سے انکار کر دیا اور کہا کہ موسیٰ علیہ السلام تو ہمیشہ تم سے اسی طرح کی باتیں کرتے.
کل فرعون کے مقابلے پر ابھار ابھار کر ہمارا برا حال کر دیا. وہ تو اتفاق سے بچ گئے ہم, ورنہ سامنے سمندر تھا اور پیچھے فرعون کا لشکر تھا, انہوں نے تو موت کے منہ میں لا کے کھڑا کر دیا. اور اب پھر کہہ رہے ہیں ابھی ایک کو تو ہم نے نجات مشکل سے ملی ہے, ایش کے تو اب دن آئے ہیں, سکون کی راتیں آئی ہیں, چین کے اب ہمیں زندگی گزار نہیں ملے گی. اب یہ پھر کہہ رہے ہیں اس سے لڑ کر کے تباہ ہو جائے. یہ قرآن کا بیان ہے, اور اس ایک ایک بات پر اس وقت کے مسلمانوں کو ذرا آپ جانچتے چلیے, یہی صورتحال مسلمانوں کی آج ہو بہو انہی کے نقش قدم پر. بعض لوگوں نے کہا موسیٰ علیہ السلام کو چھوڑو, ان کے مقابلے میں اپنا ایک نیا لیڈر بناؤ. یہ تو اسی طرح کی باتیں کرتے رہیں گے, اپنے میں سے ایک نیا لیڈر بنا لیتے ہیں, ایک نیا اپنا امیر چن لیتے ہیں اور واپس چلتے ہیں مصر, اور وہیں پہ چل کے فرعون کی زمینوں پہ, فرعون کے محل پہ, فرعون کے گھروں پر, اس کے باغوں پر, اس کے چشموں پر, اس کے کنوؤں پہ چل کے اپنے قبضہ بھی کریں گے اور آرام سے مصر میں نئی زندگی گزاریں گے, کیونکہ مصری قوم تو ختم ہو چکی ہے. کچھ لوگوں نے کہا بالکل کریکٹ, اوکے رائٹ, واہ سبحان اللہ کیا آئیڈیا. لیکن ذرا غور کیجئے, یہ قوم نبی کے ہوتے ہوئے, اپنے رسول کے ہوتے ہوئے, کلیم اللہ کے ہوتے ہوئے, اور جن کے ہوتے ہوئے کوئی دوسرا رہبر نہیں بن سکتا تھا, دوسرے کو رہبر چننا یہ گمراہی تھی. جیسا کہ پیچھے ان کی قوم جب موسیٰ علیہ السلام تورات پر تورات لینے کے لیے کوہ طور پر گئے تھے تو ان کی قوم نے سامری کو اپنا رہبر بنا لیا تھا, ایسے ہی یہ قوم کر رہی. اور جب موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام نے تقریر کی اور جب ان کو ابھارا, اور جب غالب بن یوحنا اور یوشع بن نون نے ان کو حوصلہ دلایا کہ اے لوگوں کیوں مزدلی کا سکوت دے رہے ہو, کیوں تم آگے نہیں بڑھ رہے, کیوں اللہ کے وعدوں پر یقین نہیں ہے, کیوں تم اپنے قبلے کو اس قوم سے آزاد کرانے کے لیے آگے نہیں بڑھتے, تو موسیٰ علیہ الصلوۃ والسلام سے آگے بڑھ کر کہہ رہے ہیں اذهب انت وربک فقاتلا انا هاہنا قائدون. اے موسیٰ تم کہتے ہو کہ تمہارا رب آسمانوں کا مالک اور زمین کا مالک, اور تم کہتے ہو اس کے پاس بہت بڑے لشکر ہیں, جبرائیل بڑی طاقت والا فرشتہ ہے, اے اللہ تبارک و تعالیٰ کے پاس تو غیبی قوتیں ہیں, جس نے قوم عاد کو ہلاک کیا ہے, قوم ثمود کو ہلاک کیا ہے, قوم نوح کو برباد کیا ہے, تم اور تمہارا رب جا کے لڑ کیوں نہیں لیتا, تم دونوں چلے جاؤ لڑو. اذهب انت وربك فقاتلا انا هاهنا قاعدون, ہم یہاں بیٹھے, جب فتح ہو جائے تو بتا دینا, ہم آ جائیں گے زندہ باد کرتے ہوئے جھنڈے لے کر. لن ندخل ما داموا فيها, جب تک ملک میں طاقتور قوم ہے ہم نہیں جائیں گے, کبھی نہیں جائیں گے. ہم جانتے ہیں اس کا نتیجہ کیا نکلا, وہ سرزمین جو ان کے لیے لکھ دی گئی تھی, وہ سرزمین اگر وہ اس پر چلے جاتے تو اللہ تبارک و تعالیٰ ان کے لیے فتوحات کے دروازے کھول دیتا, اللہ تبارک و تعالیٰ ان کے لیے راستے کھول دیتا, کیونکہ اللہ تعالیٰ کا یہ وعدہ ہر نبی, ہر کتاب, ہر رسول, ہر شریعت میں رہا. جیسے آج ہم سے کہا گیا ہے والذین جاہدوا فینا لنہدینہم سبلنا, جو ہمارے راستے میں جہاد کریں گے ہم ان کے لیے راستے کھول دیں گے, راستہ نہیں راستے کھول دیں گے. پوری قوم نے کہا چلو اونٹ تیار کرو, گھوڑے موجود ہیں, واپس مصر چلتے ہیں. تب اللہ تبارک تعالیٰ کا ان پر غصہ آیا اور اللہ نے کہا مصر جا کر دکھاؤ, جاؤ دیکھیں کیسے مصر جاتے ہیں. فَإِنَّهَا مُحَرَّمَةٌ فَإِنَّهَا مُحَرَّمَةٌ, اب تمہارے لیے وہ سرزمین 40 سال تک حرام قرار دی گئی ہے, يَتِيهُونَ فِيهِ, اسی وادی میں رہو گے 40 سال, اس لیے اس وادی کا نام وادی تی ہے. دن بھر چلو, رات کو وہیں پہنچ جاؤ گے جہاں سے چلے تھے, جا کر دکھاؤ, نہ مصر ملے گا نہ بیت المقدس تمہیں ملے گا. تم نے اللہ تبارک و تعالیٰ کے رسول کی بات نہیں مانی,
اللہ تبارک و تعالیٰ کے پیغمبر کی بات نہیں مانی، اللہ تبارک و تعالیٰ نے جو کلام تمہیں دیا اس کی بات نہیں مانی، اللہ تبارک و تعالیٰ کے وعدوں پر یقین نہیں، اور اللہ کے رسول کو چھوڑ کر نیا لیڈر چننے کی تیاریاں کر لی تم نے؟ فإنها محرمة عليكم، 40 سال تک اب اس وادی وہ وادی وہ جگہ تمہارے لیے حرام ہے. اسی وادی میں موسیٰ علیہ السلام کی وفات ہو گئی، اسی وادی میں ہارون علیہ السلام کی وفات ہوئی، اور یہ قوم وادی تیہ میں بھٹکتی رہی. 40 سال کے بعد جب ان کے یہ تکا سا انکار کرنے والے لوگ مر گئے، زمین میں دفن ہو کر گل گئے، پھر اللہ تبارک و تعالیٰ نے نئی نسل کو پیدا کیا جو سختیوں میں پلی، جس نے جنگل میں پریشانیاں دیکھیں، اس نے پھر یوشع بن نون کے ہاتھ پر بیعت کی، اور یوشع بن نون کو اللہ تعالیٰ نے اب حضرت موسیٰ علیہ السلام کے بعد نبوت کا سہرا سجا کر اور تاج نبوت باندھ کر ان سے کہا، حکم ابھی واپس نہیں لیا جائے گا، پھر تمہیں جانا ہے، جاؤ بیت المقدس کو فتح کرنے کے لیے اور اسے آزاد کرانے کے لیے، اور نہیں یہ ذمہ داری ختم نہیں ہوئی ہے، وہ سرزمین اور مقدس سرزمین ہے، اور وہ قبلہ ہے تمہارا، اسے آزاد کرانا تمہاری ذمہ داری ہے، اس انتظار میں مت رہو کہ اللہ تبارک و تعالیٰ خود آزاد کر کے تمہیں دے گا. یوشع بن نون اس لشکر کو لے کر نکلے، قرآن کی تفسیر پڑھیے، تفسیر میں لکھا ہوا ہے کہ یوشع بن نون نے پھر بیت المقدس کو فتح کیا. ہو گیا فتح، لیکن وہ نہیں فتح کر سکے جنہوں نے موسیٰ علیہ السلام کی بات سے انکار کر دیا. آج ذرا اس پورے منظرنامے کو سامنے رکھیے اور پوری مسلم قوم کا ذرا حال دیکھیے کہ پوری مسلم قوم انہیں بنی اسرائیل کے نقش قدم پر نہیں چل رہی ہے. دعویٰ تو یہ ہے کہ قرآن ہمارا دستور ہے، دعویٰ تو یہ ہے کہ رسول ہمارے رہبر ہیں، لیکن رسول اللہ کہاں رہبر ہے؟ ہر قوم کا اپنا رہبر الگ، ہر ملک کا رہبر الگ، رہبر تو وہ ہیں ہمارے جو ہمیں قرآن کی طرف آنے ہی نہ دیں. دستور کہاں ہے قرآن ہمارا؟ کہاں ہے قرآن ہمارا دستور؟ کہاں قرآن کے مطابق فیصلے ہو رہے ہیں؟ کہاں مانا ہے ہم نے اسے اللہ تبارک و تعالیٰ کی کتاب کہ اس پر عمل کرنا ہے؟ اور میں سے ایک آگے بڑھ کر کہوں تو ہم ان سے بھی دو جوتی آگے ہیں. انہوں نے تو اپنے میں سے رہبر مانا تھا، بنانے کی کوشش کی تھی کہ موسیٰ علیہ السلام کو چھوڑ دو، تاکہ ہم میں سے جو بنی اسرائیل میں سے کسی کو رہبر بنا لیں گے. ہم میں تو یہ حال یہ ہے کہ ہم کافروں کو رہبر بنائے ہوئے ہیں، مشرک ہمارے رہبر ہیں، بت پرست ہمارے رہبر ہیں، یہودی اس قوم کے رہبر ہیں، عیسائی اس قوم کے رہبر ہیں، اور کبھی ہمیں احساس تک بھی نہیں ہوتا، غلط راہ پر چل پڑے ہیں، غلطی کا احساس بھی نہیں. ابھی امام صاحب نے دعا کرائی، اس دعا میں جو الفاظ ہیں وہ ہم نے سن تو لیے، لیکن کبھی غور کیا کہ اللہ کے رسول نے کیسی جامع دعا ہمیں سکھائی ہے؟ یہ لفظ کیوں ہمیں بتائے؟ اللہم ارنا الحق حقا وارزقنا اتباعه وارنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. اللہ کے رسول نے کہا، اے اللہ جو حق ہے وہ ہمیں حق دکھائیے اور حق کی اتباع کی بھی توفیق نصیب فرمائیے، اور جو باطل ہے اسے باطل ہی دکھائیے اور باطل سے بچنے کی توفیق بھی نصیب فرمائیے. معلوم یہ ہوا کہ ایک زمانہ ایسا آ جائے گا کہ لوگوں کو حق باطل نظر آ رہا ہوگا اور باطل حق نظر آ رہا ہوگا. نہ کیوں آپ کہیں گے، بخار کے مریض کو میٹھا پانی کڑوا نظر آتا ہے، سانپ جسے ڈس لیتا ہے، جس کے جسم میں زہر اتر جاتا ہے، تو اسے نیم جو کڑوا ہے میٹھا نظر آتا ہے، اور جو میٹھا ہے گنا
वो उसे कड़वा नजर आता है, नमक शकर की तरह खा लेता है और बड़ी उम्दा उसे नींद आती है। सांप के काटे हुए को कहता है कुछ मत कर लो मुझे, सोने दो, क्योंकि अंदर जहर उतर गया है। लोग उसे जगाने की कोशिश करते हैं, रात रात भर उसे जगाया जाता है, जहां सांप ने काटा है वहां से निश्तर लगा के खून निकाला जाता है कि जहर इसका निकल जाए, मगर वो कहता है कि मुझे तो बड़ी उम्दा नींद आ रही है, आज तक ऐसी नींद कभी आई नहीं। यही हाल होता है कि जब कौमों के अंदर बातिल का जहर उतर जाता है और बीमारी से उनका मिजाज बिगड़ जाता है तो उन्हें सही गलत और गलत उन्हें सही नजर आता है। जब नफ्स के परस्तार और बाहिश के बंदे हक पर बातिल का कपड़ा उसे चढ़ा देते हैं और बातिल को लपेट देते हैं तो फिर लोगों को बातिल हक नजर आता है और हक बातिल नजर आता है। इसी को कुरान करीम ने यहूदियों से कहा, क्योंकि वो ऐसा कर चुके हैं, वला तलबिसुल हक बिल बातिल वतक्तुमुल हक वअंतुम तअलमून। अल्लाह तबारक व तआला ने बनी इसराइल से कहा कि देखो हक पर बातिल का लिबास मत चढ़ा देना। तलबीस कहते हैं उस पर लिबास चढ़ा देने, और हक को मत छुपाना। वअंतुम तअलमून, और तुम जानते हो, जानते बूझते ऐसा मत करना। वह ऐसा कर रहे थे, उन्होंने ऐसा किया, और हमसे नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि तुम अपने पिछलों के नक्शे कदम पर चल कर रहोगे, जैसे जूते का तलवा दूसरे तलवे के बराबर होता है, बिल्कुल उसी तरह बराबरी करना चाहोगे। आज भी रुए जमीन की यही सूरत हाल है कि जो हक है उसे बातिल बनाकर मीडिया और सारी दुनिया पेश कर रही है, और उसमें कुछ हमारे भी अपने शामिल हैं। क्या आज जिहाद और दहशतगर्दी को आपस में गठबंधन नहीं कर दिया गया? जिहाद क्या है और दहशतगर्दी क्या है, इसे अलग अलग क्यों नहीं किया जाता? ये गठबंधन ही तो किया कि जिहाद किसे कहते हैं और दहशतगर्दी क्या होती है। अवामुल्लाह तो बेचारे क्या करें, उनके सामने तो ऐलान होता है कि दहशतगर्द मुखालिफ कॉन्फ्रेंस होगी, वोट खड़े होते हैं। चलो भाई दहशतगर्दी नहीं होनी चाहिए, ये दहशतगर्दी कल कौन रहा है, ये दहशतगर्द है कौन, ये आप मुखालफत किसकी करने जा रहे हैं? क्या फलस्तीन में वो मुसलमान जिनके मुल्क पर, जिनके मुकद्दस सरजमीन पर नापाक यहूदियों ने, नापाक शैतान की औलादों ने, खिंजीर और बंदर की औलादों ने कब्जा किया हुआ है, जो मस्जिद अक्सा को अपनी जूतियों से नापाक करते हैं, जो जब चाहते हैं उनके घरों पर बम गिराते हैं, जो जब चाहते हैं उनकी बेटियों और उनकी औरतों को उठा ले जाते हैं, जो जब चाहते हैं बच्चों के सामने उनकी मां को छीन कर ले जाते हैं और लोहे के पिंजरे में बंद करके उसे कैद में डाल देते हैं, बच्चियां तड़पती रह जाती हैं, औलादें रोती रह जाती हैं, जो जब चाहते हैं किसी फलस्तीनी बच्चे को जो स्कूल जाता है उसका बस्ता छीन लेते हैं, और जब वो अपने बस्ते को मांगता है तो उसके सीने में या उसकी कमर में गोलियां दाग देते हैं, जब वो चाहते हैं तो किसी के बाप को कत्ल कर देते हैं और उसके बच्चे को तनहा छोड़ देते हैं। जब उसके खिलाफ कोई वो कौम उठ खड़ी होती है तो हमें ये पता नहीं चलता कि ये दहशतगर्द नहीं है, ये मुजाहिदीन है, ये इस्लाम के सिपाही हैं, ये इस्लाम के शेर हैं। जब हम खड़े होकर ये कहते हैं कि हम दहशतगर्दी की मुखालफत कर रहे हैं तो हम हर तरह के हमें ये तमीज नहीं करते कि हम उनकी मुखालफत करें कि जिन्होंने पूरी दुनिया को दहशतजदा कर रखा है। हम तो दहशतगर्दी नहीं होनी चाहिए, कहा नहीं होनी चाहिए, कर कौन रहा है दहशतगर्दी। फिर हमें इराक की वो कौम जिसका कोई जुर्म नहीं, जिसका कोई सितम नहीं, जब 1990 में उसे चारों तरफ से घेर लिया जाता है तो आप बताओ इस्लाम क्या कहता है, कुरान क्या कहता है और शरीयत क्या कहती है। अगर किसी इस्लामी मुल्क पर दुश्मन चढ़ आए
اور وہاں پر حملہ آور ہو جائے تو وہاں کے رہنے والوں کی کیا ذمہ داری بنتی ہے؟ عراقی قوم کا قصور بتاؤ، اس نے کیا قصور کیا تھا، اس کا کیا قصور تھا، وہ کس اس نے کس کو مارا تھا، اس نے کس کی مخالفت کی ہے جو 1990 سے لے کر کے آج تک ان کے معصوم بچوں کو میزائلوں کا نشانہ بنایا جا رہا ہے اور انہیں پر قتل عام کیا جا رہا ہے، ان کی آبادیاں تباہ کر دی گئی، ان کے شہر ختم کر دیے گئے، ان کی بچیاں اٹھائی گئیں اور جیلوں میں ننگے جسم ان کے ساتھ زنا بالجبر ہوئے، اگر ان کے بچے اپنے ہاتھوں میں ہتھیار اٹھا کر اس ظالم قوم سے لڑنے کے لیے آ گئے تو ہم سب مل کر کہتے ہیں کہ یہ دہشت گرد ہے اس لیے کہ امریکہ کو مار رہے ہیں۔ کھڑے ہو کر ہم اقرار اور اعتراف کرتے ہیں، ہم دہشت گردی کی مخالفت کرتے ہیں۔ ارے دہشت گردی الگ ہے، اپنی سرحدوں کا دفاع الگ ہے، جہاد الگ ہے۔ انہوں نے جو کہہ دیا وہ ہم نے مان لیا، ہم نے قرآن و سنت سے نہیں پوچھا۔ ہم جوش میں آ کر کہتے ہیں اسلام میں تو جنگ ہے ہی نہیں، اسلام میں تو قتل و قتال ہے ہی نہیں۔ اچھا بیٹا، پھر تم حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی شریعت پہ چلتے ہو، اسلام میں جنگ نہیں ہے؟ ارے بتاؤ مجھے، اسلام میں جنگ نہیں ہے؟ کتنی جنگیں لڑی ہیں نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے، پتا ہے؟ نہیں ہے نا، اسلام میں تو کہیں بھی جنگ نہیں ہے، اللہ کے رسول نے تو کوئی جنگ لڑی نہیں میرے تو خیال میں ہے نہیں، وہ تو طائف میں پتھر کھاتے رہے، اس کے سوا کچھ آپ نے کیے؟ یہ طائف کا ایک واقعہ جنگ کے حکم کے آنے سے پہلے کا ہے، یہ اس مرحلے کا ہے جب نبی دعوت و تبلیغ کے فریضے پر لگے ہوئے ہیں، یہ اس وقت کا ہے۔ اور جب فتح مکہ کے بعد، جب فتح مکہ کے بعد آپ کو پتا چلا کہ قبیلہ حوازن آپ سے مقابلے کی تیاری کر رہا ہے، تو مکے سے فتح کے فوراً بعد رمضان میں مکہ فتح ہوا، شوال کا مہینہ گزارا اور ذیقعدۃ الحرام میں محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم 10,000 تو وہ صحابہ تھے جو مدینہ سے مکے کو فتح کرنے آئے تھے، اور 2,000 وہ مسلمان تھے جو مکہ میں مسلمان ہوئے تھے، انہیں لے کر آپ حنین کے میدان میں نکلے کہ نہیں نکلے؟ یہ حنین میں کیا ہوا تھا؟ یہ کیا ہوا تھا حنین میں؟ یہ کون پڑھا رہا ہے آپ کو؟ یہ کون بتا رہا ہے؟ یہ کس نے اپنا قلم بیچ دیا ہے؟ یہ کس نے اللہ تبارک و تعالیٰ کی کتاب کو بیچ کر کے اپنے پیٹ بھر لیے ہیں؟ یہ وہی لوگ تو نہیں ہیں جو کل اللہ تبارک و تعالیٰ کی کتاب تورات اور انجیل و زبور کو بیچ رہے تھے اور اللہ تعالیٰ کہہ رہا تھا ولا تشتروا بآیاتی ثمنا قلیلا؟ کیا میری آیتوں کو تھوڑی قیمتوں مت بیچو؟ یہ بیچ رہے تھے۔ یہ حنین میں کیا ہوا تھا کہ صحابہ بھاگ کھڑے ہوئے تھے اور اللہ تبارک و تعالیٰ کہہ رہا ہے اذ اعجبتکم کثرتکم فلم تغنی عنکم شیئا، کہ جب تمہاری کثرت نے تمہیں نفع نہ پہنچایا اور تم بھاگ کھڑے ہوئے، یہ کون تھا جو خچر پہ سوار ہو کر اعلان کر رہا تھا انا النبی لا کذب انا ابن عبد المطلب، میں محمد رسول اللہ ہوں، اللہ تبارک و تعالیٰ کا سچا نبی ہوں اور میں ابن مطلب ہوں، میں مطلب کا بیٹا ہوں۔ اے سنو تمام عربوں سنو، و اہل طائف اور حوازن سنو، اگر ایک ایک چلا جائے گا مجھے چھوڑ کر تو میں اپنے گھر سے نہیں ہٹنے والا ہوں، اپنے مقام سے نہیں ہٹنے والا ہوں۔ اگر تم عرب ہو تو میں عرب کی سب سے اونچی شاخ بنو اسماعیل اور حضرت ابراہیم کی اولاد ہوں، میں عبد المطلب کا پوتا ہوں، میں عبداللہ کا بیٹا ہوں، آؤ تمہارے خنجر و نیزے میں دیکھوں گا۔ اور اس کے بعد آپ نے حضرت عباس سے کہا آواز لگاؤ عباس، کہاں ہیں انصار اور کہاں ہیں مہاجرین اور کہاں ہیں بیت رضوان پر مجھ سے موت کی بیعت کرنے والے؟ لوٹ آؤ ہلم الیا۔ تب صحابہ لوٹ آئے اور پھر قبیلہ حوازن جو بڑا مشہور قبیلہ تھا، جو اپنے بچوں کو ساتھ لے کر آیا تھا، جو اپنے اونٹ اور اپنی بکریوں کو ساتھ لے کر آیا تھا، جو اپنی عورتوں کو ساتھ لے کر آیا تھا کہ ان کو اپنے ساتھ رکھیں گے، یا تو مر جائیں گے اور یا محمد رسول اللہ کو شکست دے کے رہیں گے، لہذا ان کو رسول اللہ نے گرفتار کیا۔ اور ان میں دریت بن سما نام کا ایک بوڑھا شخص تھا، انتہائی بوڑھا تھا، جو جنگ میں شریک تھا، رسول اللہ نے اس کا سر قلم کیا۔
आपको तो इतना पढ़ाया गया कि इस्लाम में बूढ़ों का कत्ल नहीं है। बूढ़ा बूढ़ों का नहीं है, लेकिन वो बूढ़ा जो जंग में शरीक है उसका कत्ल जायज है, किया जाएगा। इस्लाम में नहीं है। अरे कैसे कह रहे हो इस्लाम में क्या नहीं है? इस्लाम में वो है जो रसूलुल्लाह ने किया है। नहीं, इस्लाम में तो जंगे है ही नहीं। नहीं, 27 जंगों में रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम खुद निकले हैं। इमाम बुखारी ने नकल किया है, किताबुल मगाजी यही है। ये कौन मुसलमान है, कहां से कह रहा है, किसने पढ़ाया, कौन है उस्ताद, यहूदी ईसाई? और वो जिन्होंने अल्लाह तबारक व तआला के दुश्मनों के हाथों अपना इल्म बेच दिया, बेच दिया उन्होंने, यही है तलबीस, यही है हक को छुपाना, यही है बातिल का लिबास हक को पहना देना। और हक का छुपाना कोई मामूली जुर्म नहीं है, इस आदमी जुर्म नहीं समझता। हक के छुपाना इतना बड़ा जुर्म है कि अल्लाह ताला ने पूरी कौम यहूद को ईमान से महरूम कर दिया, महरूम कर दिया। अल्लाह रब्बुल इज्जत ने रसूलुल्लाह सामने है, पेशनगोईयां सामने हैं, आयात सामने हैं, सब कुछ मौजूद है, लेकिन हक नहीं बताया। इसलिए कि अगर हक बता दिया तो ये तो सब रसूलुल्लाह के पास चले जाएंगे, अपने पास नजराने कौन लाएगा, अपने पास तोहफे कौन लाएगा, अपनी सवारी हमें सवारियां कौन पेश करेगा, हमें उम्दा लिबास कौन देगा, हमारे ठाट बाट कैसे चलेंगे। छुपा गए हक को, और जब हक को छुपाया तो अल्लाह तबारक व तआला ने उनको महरूम कर दिया। ये मैंने वो मिसाल दी है कि किस तरह हक को बातिल से गड़मट किया जाता है, कि आज बातिल जिहाद को, इस्लामी जंग को, अल्लाह की जमीन पर उसकी शरीयत के निफास को कह रहा है कि यह गलत है। अल्लामा इकबाल ने तो उस वक्त कहा था, जो कुफ्र बरखेजद अज काबा कुजा मानद मुसलमानी, जब काबे ही से कुफ्र उठ खड़े होगा तो मुसलमानी कहां रह जाएगी। जब तौहीद के मरकज ही से कुफ्र के काफले रवाना हो तो फिर मुसलमानी कहां रह जाएगी। और जमादी में जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ लाए तो खाना काबा खुद कुफर का मरकज था कि नहीं था, वहां 360 बुत थे कि नहीं, वहां अल्लाह को सजदा करना नाजायज और हराम था, यहां तक कि मोहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम जैसी हस्ती को इब्तिदा में सजदा करने की वहां इजाजत न थी, और सजदा करने की जगह यह थी कि कभी आपका गला घोटा गया तो कभी आपको वहां कत्ल करने के लिए लोग आगे बढ़े। क्या वो कुरान की आयत याद नहीं है? क्या वो लोगों को वाकया याद नहीं है जब आपके गले में फंदा डालकर के इतना दबाया गया, उसे मरोड़ दिया गया कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की आंखें उबल के बाहर आ गईं, और हजरत फातिमा रज़ियल्लाहु तआला अन्हा जो छोटी बच्ची हैं उनकी चीखें निकल गईं, और उन्होंने कहा ये लोग मेरे अब्बा को आज कत्ल कर देंगे, है कोई बचाने वाला? तो सिद्दीक अकबर दौड़ते हुए आए और लपकते हुए आए और धक्का मुक्की देकर लोगों को हटाया और कहा अतक्तुलून रजुलन अन यकूल रब्बी अल्लाह, कि तुम इस शख्स को इसलिए कत्ल करते हो कि वो कहता है कि मेरा रब अल्लाह है। ये वो जुमला था जो फिरौन के दरबार में एक मोमिन ने कहा था कि तुम मूसा अलैहिस्सलाम के कत्ल का मशवरा इसलिए कर रहे हो कि वो ये कहता है कि मेरा रब अल्लाह है, फिरौन नहीं है। जब अमरीका 42 मुल्कों को लेकर इराक की सरजमीन पर आया और उसने आकर कहा कि आज जमीन का रब मैं हूं रब, मुझे सजदा करो, मेरे कदमों में सर झुकाओ, मेरा बनाया हुआ दस्तूर मानो, मेरा बनाया हुआ कानून मानो, जो शरीयत मैंने तुम्हें लिख कर दी है, जिसमें शराब हलाल है, जिसमें जिना हलाल है, जिसमें झूठ जायज है,
جس میں شرک بت پرستی کی پوری اجازت ہے اسے نافذ کرو اپنے یہاں. جب وہ فرعون بن کر اور جب وہ نمرود بن کر آیا اور اس کے خلاف جب وہاں کے چند لوگ اٹھ کھڑے ہوئے جنہوں نے جام شہادت پی لیا, جنہوں نے پھانسی کے پھندوں کو چوم لیا, جنہوں نے اپنی بیٹیوں کو اجڑتے اور گرفتار ہوتے ہوئے دیکھا لیکن ہمت اور حوصلہ نہیں ہاری, قافلے کے قافلے گھر سے اٹھے اور شہادت کا جام پی کر سیدھے جنت میں پہنچ گئے. کوئی ان کی مدد کے لیے نہیں آیا. 16 لاکھ بچوں نے اپنی ماؤں کی گود میں دم توڑ دیا اس لیے کہ ان کے پاس ان کے زخموں کے علاج کے لیے مرہم نہیں تھا, ان کے اوپر جو فاسفورس بم گرائے گئے تھے ان کے لیے کوئی دوا میسر نہیں تھی, چاروں طرف سے ناسکا بند کر دیا گیا. ان کا حکمراں کیسا ہی حکمراں صحیح, وہ بھی پھانسی کے بھندے پر لٹکا دیا گیا اور اسے بھی اپنے مقابلے پر سر نہ جھکانے کی یہ سزا دی گئی. ایک ایک کر کے چن چن کر کے تمام جرنیل مار دیے گئے. تو پھر امت کے دیوانوں نے جو ساری دنیا میں پڑے تھے, جن کے پاس امت کی روتی ہوئی تصویریں پہنچی, جن کے پاس بہنوں کے لکھے ہوئے خط پہنچے اور جن کے پاس ان کے آنسو پہنچے اور جن کے پاس شہادتوں کے قافلے پہنچے, وہ اٹھ کھڑے ہوئے اور جب اس سرزمین پر وہ قرآن کی اس آیت پر عمل کرتے ہوئے پہنچے, ما لکم لا تقاتلون فی سبیل اللہ, تمہیں کیا ہو گیا ہے کہ تم اللہ تبارک و تعالیٰ کے راستے میں قتال نہیں کرتے, تم اللہ تعالیٰ کے راستے میں جنگ نہیں کرتے, جبکہ کمزور مرد والمستضعفین من الرجال, کمزور مرد بوڑھے مرد آواز دے رہے ہیں, ہمارے ہاتھ اپنی بیٹی کو چھڑانے کے قابل نہ رہے, ہمارے ہاتھ تلواریں اٹھانے کے قابل نہ رہے, ہمارے ہاتھ اپنے دفاع کے قابل نہیں ہے, جبکہ عورتیں تڑپ رہی ہیں. ہائے ہم وہ امت مسلمہ کی پاکیزہ عورتیں جن کے نام عائشہ, جن کے نام فاطمہ, جن کے نام ام حبیبہ, جن کے نام ام حفصہ, ہم اٹھا لیے گئے, ہمیں امریکن فوج اٹھا کر لے گئی, حالانکہ ہمارے چہرے کو کبھی غیر محرم نے دیکھا تک نہ تھا. ہم امت محمدیہ کی وہ بیٹیاں تھیں جو محمد بن قاسم پہ فخر کرتی تھی, ہم حضرت حسین کی اولادیں ہیں, ہم شیخ عبد القادر جیلانی کی ماننے والی بیٹیاں ہیں, ہم عبداللہ بن مسعود کی روحانی بیٹیاں ہیں. ہائے ہمیں بچا لو. جب انہیں بچانے کوئی نہ پہنچا اور انہیں بچانے کے لیے فرانس سے نوجوان آ گئے, انہیں بچانے کے لیے آسٹریلیا سے آئے, ان کی آواز کو سن کر اللہ تبارک و تعالیٰ نے یمن اور جارڈن سے بھیجے, سعودیہ عرب سے بھیجے اور ساری دنیا کے لوگ وہاں اکٹھے ہو گئے اور اللہ تبارک و تعالیٰ نے پھر ان کی شہادتوں کے خون کو قبول کر کے انہیں زمین عطا کی, جس زمین پر انہوں نے اللہ تبارک و تعالیٰ کی عدالت قائم کر دی. تو سعودی عرب کا شیخ نابینا جو اندھا ہے, جو دل سے بھی اندھا ہے اور آنکھ سے بھی اندھا ہے, وہ اس وقت عرفات کے میدان میں کھڑے ہو کر یہ کہتا ہے کہ یہ مرتد ہے, یہ اسلام سے خارج ہے, یہ تکفیری ہے اور خارجی ہے. آپ کہیں گے صاحب اتنے بڑے عالم کو آپ نے یہاں بیٹھ کے یہ کہہ دیا؟ نہیں کہتے ہم اگر اللہ تعالیٰ ہمیں قرآن و حدیث پڑھنے کی توفیق نہیں دیتا. ہم بھی ایسے اندھے ہوتے. اسے یہ نظر نہیں آ رہا. خارجی کیوں کہہ رہا؟ کہتا ہے خارجی اس لیے ہے کہ رسول اللہ کی سنت پہ عمل نہیں کر رہے. خارجی اس لیے ہے کہ ہمارے بادشاہ کو, جس کے باپ دادا نے یہود و نصارہ سے دوستی کی اور جنہوں نے عرض مقدس کو بیچا چند ٹکوں میں, جنہوں نے جزیرہ عرب میں ناپاک فوج کو آنے کے لیے بلایا اور دعوت دی, جنہوں نے یہاں عیسائیوں کو شراب پینے اور خنزیر کھانے کی اجازت دی, اسے اپنا امیر نہیں مانتے. اس لیے میں کہہ رہا ہوں. دلیل کیا دیتا ہے؟ خارجیوں کی حدیث میں صفات یہ آئی ہیں کہ وہ مسلمانوں سے لڑیں گے اور کافروں کو چھوڑ دیں گے. ارے نادان, وہ 2003 سے 42 کافر ملکوں سے لڑ رہے ہیں. تو اپنے حکمراں کو بتا, اس نے کبھی کسی کافر کے تھپڑ مارا؟ اس نے کبھی اسرائیل پر بمباری کی؟ اس نے کبھی ایک عیسائی کے ساتھ کچھ کیا؟ تیرا نبی جس کی تو بات کرتا ہے, اس نے حضرت زید بن حارثہ کو عیسائیوں سے لڑنے کے لیے بھیجا. زید بن حارثہ شہید ہوئے اور ان کی شہادت کے بعد جعفر تیار کے بازو کٹے اور وہ شہید ہوئے. عیسائیوں سے لڑنے کے لیے رسول اللہ نے غزوہ موتا میں حضرت عبداللہ بن رواحہ کو بھیجا. 3 کمانڈر ان چیف کو آپ نے نامزد کیا تھا اور تینوں کو تینوں میدان جنگ میں شہید ہو گئے. اور اس کے بعد پھر جنرل بنایا گیا حضرت خالد بن ولید رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو. تو خالد بن ولید نے پھر عیسائیوں سے جنگ کی اور ابھی یہ مکمل جنگ نہیں تھی. جس وقت محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا آخری وقت ہے اور آپ
اس دنیا سے کوچ کرنے والے ہیں تو آپ نے اپنے زید بن حارثہ کے بیٹے یعنی جو زید بن حارثہ آپ کے منہ بولے بیٹے تھے جن کو آپ نے بیٹا بنایا تھا انہی کے بیٹے یعنی اپنے پوتے کو ایک طرح سے آپ نے جس کی عمر 17 یا 18 سال کے قریب ہے عیسائیوں سے مقابلے کے لیے اس لشکر کو روانہ کیا تھا جو لشکر آپ کی وفات کے بعد لوٹ آیا تھا اور حضرت اسامہ جانا نہیں چاہتے تھے حضرت عمر بھی روکنا چاہتے تھے تو سب سے پہلے خلیفہ صدیق اکبر نے جن کو ہم آپ کا یار غار کہتے ہیں بھرا مانگے توہر یہ کہا تھا کہ جس لشکر کو اسامہ کو رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے عیسائیوں سے لڑنے کے لیے روانہ کیا ہے میں اس لشکر کو روانہ کر کے رہوں گا چاہے میری لاش کو کتے نوش کر لے جائیں اور چاہے مجھے قتل کر دیا جائے کوئی طاقت مجھے اسامہ کے لشکر کو روکنے جانے سے نہیں روک سکتی ہے اس لیے کہ میرے نبی نے اسے روانہ کیا ہے. یہ آ رہا ہے خارجی نظر, یہ نہیں آ رہا خارجی نظر. وہ خارجی نظر آ رہے ہیں جو ابھی بھی 60 باطل ملکوں کے مقابلے پر کھڑے ہوئے ہیں, جو ابھی نماز جنازہ ادا کر کے آتے ہیں تو پھر نماز جنازہ کی تیاریاں شروع ہو جاتی ہیں. کون بتائے آپ کو؟ آپ کہیں گے نہیں یہ تو دہشت گرد ہے, یہ تو خارجی ہے, یہ تو مسلمانوں کو قتل کر رہے ہیں. جو اللہ تبارک و تعالیٰ کی شریعت کو نہ مانے اور شریعت کی بات کرنے والوں کو قتل کر دیں, اپنے طیارے بھیجیں. آؤ 1947 سے لے کر آج کے دن تک مجھے ایک واقعہ بتاؤ. سعودی عرب کی سرحد اسرائیل سے ملتی ہے, کبھی اس نے کچھ کیا؟ کبھی کوئی ایک تھپڑ مارا؟ وہ جزیرہ عرب جہاں سے یہود و نصارہ کو نکالنے کا آخری وصیت اور آخری پیغام رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے دیا تھا, ان سب کو بلا لیا؟ آج ان پہ تو بمباری کر رہے ہیں اس کے پائلٹ جا کر, وہ بشر الاسد, وہ شیعہ نصیری جو اپنے آپ کو اللہ کہلاتا ہے, وہ اس فرقے سے ہے جس کا رات میں نے تذکرہ کیا تھا, جو حضرت علی کو اللہ مانتے ہیں اور ان کا عقیدہ یہ ہے کہ اللہ حضرت علی کی شکل میں آیا اور اب ہمارے امام کی شکل میں اللہ آتا ہے. شام و سیریا کا جو صدر ہے حافظ الاسد و بشر الاسد, یہ اپنے آپ کو رب کہلواتے ہیں اور وہاں کے مسلمانوں سے انہوں نے کہا کہ ہمیں اللہ کہو ورنہ زندہ زمین میں دفن کر دیا جائے گا. 192,000 کے قریب مسلمانوں کے بچوں کو عورتوں کو قتل کر چکا ہے وہ, 192,000. ایسی زہریلے گیسیں اس نے چھوڑی ہیں کہ جن گیسوں سے جوان اور بوڑھے تو نہ مرے, عورتیں تو نہ مرے, لیکن ان کی گود میں معصوم نندی کلیاں ان زہر کو اس گیس کو برداشت نہ کر سکے, وہ تڑپتی رہی, وہ جھاگ ان کے منہ سے نکلتے رہے, وہ پوری دنیا کو پکارتے رہے ہے کوئی ہمارا بچانے والا, لیکن ان میں ایک نہیں آیا. اور جب اللہ تبارک و تعالیٰ نے ان لوگوں کو کہ جنہوں نے اپنی زمین کا دفاع کیا, اپنی بیٹیوں کا دفاع کیا اور وہ جنگ جو ان پر فرض عین تھی قرآن و سنت کی روشنی میں, اس جنگ کو لڑتے ہوئے جب انہوں نے اعلان کلمۃ الحق کیا تو اب چاروں طرف سے لپٹ کھڑے ہوئے اور اپنی پائلٹ لڑکیوں تک سے یہ کہہ رہے ہیں کہ انہیں قتل کر کے آؤ, ہم تمہیں نوازیں گے. اور جب اس پائلٹ کو پکڑ کے قتل کریں گے تو پوری دنیا کہیں گے دیکھو عورتوں کو مار رہے ہیں, آپ کبھی تو اسلام میں ہے نہیں, یہ تو اسلام میں نہیں ہے. رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے فتح مکہ پر بدتمیزی کرنے والی ابن خطل کافر کی باندیوں کو لنڈیوں کو جو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی شان میں گستاخی کرتی تھی, انہیں قتل کرایا کہ نہیں کرایا؟ مگر نہیں بتایا جائے گا. خیبر کے موقع پر آپ کو زہر دینے والی ایک عورت, یہودی عورت جس نے گوشت میں ملا کے زہر دیا تھا, آپ نے زبان پہ رکھتے ہی گوشت نے بتا دیا, آپ نے تھوک دیا اور ایک صحابی اس گوشت کے ٹکڑے کو نگل گئے اور اسی وقت وہ تڑپنے لگے اور اسی زہر سے ان کا انتقال ہوا. محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے اس عورت کو قتل کیا کہ نہیں کیا قصاصاً؟ کیا اسلام کا قانون نہیں ہے کہ قاتل کو اگر اس کے مقتول مطالبہ کریں گے تو قاتل کو قتل کیا جائے گا؟ اگر اس قانون کو زمین پہ نافذ کیا جائے اس کی زد میں عورت آ جائے. قرآن کہتا ہے ان النفس بالنفس, جان کے بدلے میں جان, والعین بالعین, آنکھ کے بدلے میں آنکھ, والانف بالانف,
ناک کے بدلے میں ناک، والاذن بالاذن، کان کے بدلے میں کان، والسن بالسن، دانت کے بدلے میں دانت، والجروح قصاص، اور زخم بھی برابر کے زخم لگائے جائیں گے. قرآن کریم نے کہا کتب علیکم القصاص بالقتل، قتل ہو جانے والوں پر اللہ نے برابری کا قانون رکھا ہے. الحر بالحر، آزاد کے بدلے میں آزاد، والعبد بالعبد، اور غلام کے بدلے میں غلام، والانثى بالانثى، اور عورت کے بدلے میں عورت. اگر کوئی عورت کسی کی قاتل ہو اور اسے اسلامی شریعت میں لا کے یہ کہا جائے کہ تو اس پر قتل ثابت ہو چکا ہے اور وارث مان نہیں رہے ہیں لہذا تجھے قتل کیا جائے گا، تو آپ سب کہیں گے اسلام میں نہیں ہے. اللہ اکبر، قرآن میں جو لکھا کہہ رہے قرآن میں نہیں ہے. کہ اس قرآن کے علاوہ کوئی اور قرآن ہے ہمارے پاس؟ ارے ہم تو سننی ہے، شیعہ تو نہیں کہ ہم کہیں قرآن بدل دیا گیا ہے. اگر پتہ نہیں امریکہ نے اور یہود و نصارہ نے اور ان جیسے ایجنٹوں نے ہمیں کیا کیا پڑھا دیا ہے. آج حق پر باطل کی چادر چڑھا دی گئی اور ہم حق کو باطل اور باطل کو حق سمجھ رہے ہیں. اسرائیل، امریکہ، یہود و نصارہ جو قتل عام کر رہے ہیں پوری دنیا کا، وہ ہمیں امن پسند نظر آ رہے ہیں، اور جو مقتول ہو رہے ہیں اور جنہوں نے اپنے دفاع میں ہتھیار اٹھائے ہیں، اور جو ہتھیار اٹھانا ہم پر فرض عین ہے. اللہ کے رسول تو یہاں تک فرما رہے ہیں من قتل دون مالی فہو شہید، جو اپنے مال کی حفاظت میں مارا جائے وہ شہید ہے. ایک صحابی نے کہا کہ میرا کوئی مال لوٹ رہا ہو، اس سے کوئی مال چھین رہا ہو، اللہ کے رسول میں اس سے مقابلہ کر جاؤں؟ آپ نے فرمایا بے شک. کہا اگر میں قتل کر دیا جاؤں وہ مجھ سے زیادہ طاقتور ہو، تو آپ نے فرمایا تو پھر تو شہید ہے. صرف مال کی حفاظت میں اگر مسلمان مارا جائے، مال نہ دے، لڑ جائے چوروں سے، لڑ جائے ڈاکوؤں سے، لڑ جائے گرہ کٹوں سے، اور اس میں وہ قتل کر دیا جائے، رسول اللہ فرمانے فہو شہید، تو وہ شہید ہے. ومن قتل دون عرضہ، جو اپنی بیٹی اور اپنی بچی اور اپنی ماں کی آبرو کی حفاظت میں مارا جائے، جو یہ دیکھے کہ اگر یہ درندے میرے گھر میں داخل ہو گئے تو میری بیٹی پر ہاتھ ڈالیں گے یا میری ماں کی آبرو ریزی کریں گے، مقابلے پر اٹھ کھڑا ہو اور اس میں اتنی طاقت نہ ہو کہ وہ مقابلہ مکمل کر سکے اور وہ قتل کر دیا جائے، تو رسول اللہ فرمانے ہوا شہید، تو وہ شہید ہے. ومن قتل دین دینی ہی، ارے عزت اور جان اور مال تو بعد میں ہے، پہلے دین ہے. ومن قتل دین دینی ہی، جو اپنے دین کی حفاظت میں مارا جائے فہو شہید. میں اور آپ کہہ رہے نہیں، یہ تو آتنک بازی و دہشت گرد. بھائی ہم مذمت کرتے ہیں، مذمت کرتے ہیں، ہم نہیں، ہم دہشت گردی کی مذمت نہیں کرتے. کیوں نہیں کھولتے کہ دہشت گردی کیا ہے؟ روئے زمین پر اس وقت اہل اسلام جہاں کہیں بھی ہیں وہ دفاعی پوزیشن میں ہیں، وہ دفاعی جنگ لڑ رہے ہیں، کوئی ان میں دہشت گرد نہیں ہے. سب کے سب اللہ تبارک و تعالیٰ کے دین کی، اپنے آبرو کی، اپنے بچوں کی، اپنے گھروں کی حفاظت میں اٹھ کھڑے ہوئے ہیں. دہشت گرد وہ ہے جنہوں نے ان کے گھروں پہ آ کے حملہ بولا ہے. دہشت گرد وہ ہیں جنہوں نے ہماری بیت المقدس کو اپنے کنٹرول میں لیا ہے. لہذا آج بھی قرآن کا حکم ہمیں ہے کہ چلو اس قوم عمالقہ کی طرف، جو موجودہ قوم عمالقہ ہے جس کا نام اسرائیل ہے، جن کا نام یہودی ہے، اور جن کے ساتھ پوری دنیا کا اتحاد ہے. یہ تمام حکم آج بھی لوٹ آیا ہے، اور اللہ تبارک و تعالیٰ ساری دنیا کے مسلمانوں سے، حکمرانوں سے، عوام سے، تاجروں سے، مزدوروں سے، سب سے کہہ رہا ہے کون ہے جو بیت المقدس کو آزاد کرائے گا. ہم سلطان صلاح الدین ایوبی کا تو نام عزت سے لیتے ہیں. کیا کیا تھا سلطان صلاح الدین ایوبی نے؟ کیوں ہم اسے عزت سے اس کا نام لیتے ہیں؟ اس نے کیا کیا تھا؟ کتنے حج کیے تھے؟ اس نے کیا کیا تھا؟ اس نے امت مسلمہ کو غلامی کی دندل سے نکال کر عزت کی راہ پر کھڑا کر دیا تھا. اور جب صلیبیوں نے یہ کہا تھا کہ اب ہم اسلام کو مٹا دیں گے، تو صلاح الدین ایوبی نے اپنے شراب کے جام توڑ کر پھینک کر اپنے گھوڑے کی پشت پر زین کس کر یہ کہا تھا کہ صلیبیوں ہم تمہیں بتائیں گے کہ اسلام اور اسلام کے شیر کیا ہوتے ہیں، اور ایک دن تمہارے جبڑوں سے اور تمہارے ظالم ہاتھوں سے مسجد اقصی کو آزاد کرائیں گے. 1187 وہ دن ہے کہ صلاح الدین ایوبی ہتین کا مارکا جیت کر مسجد اقصی میں داخل ہوئے اور مسجد اقصی کو آزاد کرا کر مسلمانوں کو دے دیا. لیکن اگر یہ کام آج کوئی کر رہا ہو تو ہم کہیں گے نہیں نہیں، یہ تو دہشت گرد ہے، سب سے بڑا دہشت گرد ہے، واجب القتل ہے، اس پہ لعنت بھیجو. ارے واہ، یہ کہاں سے آ گئے؟ یہ کہہ رہے ہیں ہم کر رہے ہیں. اس وقت تک آزاد کرا کے لے گئے جب 1967 میں دوبارہ بیت المقدس ان پہ گیا ہے. کیا کہیں گے ہم قیامت میں اللہ تعالی کے سامنے؟ بنی اسرائیل، موسیٰ علیہ السلام کی قوم،
ठीक है 40 साल तक नहीं गई, लेकिन उसके बाद 40 साल के बाद तो उन्होंने फतह कर लिया। बनी इसराइल जब दोबारा जालूत ने उस पर कब्जा किया तो ठीक है एक जमाने तक वो नहीं गई उसकी तरफ, लेकिन उसके बाद तो उन्होंने हजरत तालूत की इमारत में, हजरत तालूत की इमारत में बैतुल मुकद्दस को फिर से फतह किया और जालूत का कत्ल करके वहां अपनी हुक्मरानी कायम की। वो बनी इसराइल तो कह देंगे अल्लाह तबारक व तआला तो हम 313 थे, हजरत दाऊद को जो उस वक्त के बच्चे थे और नाबालिग थे या नौजवान थे, उन्होंने जालूत का मुकाबला किया। मैं और आप बताएं, आलम अरब के हुक्मरान बताएं, वहां की अवाम बताएं और तमाम दुनिया के मुसलमान बताएं कि हम अपनी पूरी अगर 60 साल जिंदगी गुजार कर चले गए और हमारी जिंदगी में बैतुल मुकद्दस की तरफ हम कभी ना निकले तो क्या हम वो नहीं कह रहे हैं? अगर हम ये बात करते हैं तो लोग कहते हैं कि मियां जाओ इस हवन तब रब्बू का तुम और तुम्हारा रब चला जाए, हमसे क्या कह रहे हो? हमें तो चाय और रोटी और मुर्गा अंडा खाने। और कुछ लोग तो ये कहने लगे हैं कि आज के दौर में इसकी जरूरत नहीं है, अल्लाह का कलमा बैठे बैठे यहीं से बुलंद हो जाएगा। रसूलुल्लाह को तो अपने नाश शहीद कराने पड़े, 70 सहाबा आपकी नजरों के सामने मैयत की शक्ल में थे और शहीद थे और 700 के 700 जख्मी थे। कौन जख्मी न था बताओ? रसूलुल्लाह को बचाते हुए तलहा पर कि कितने जख्म आए थे, अबू दुजाना कि कितने जख्म आए थे, कितने जख्म थे जब खुद रसूलुल्लाह जख्मी हो और जब आपके दांत शहीद हो गए हों तो जो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का खून इस दीन इस्लाम की हिफाजत इशाअत के लिए बहा। हम कहते हैं कि नहीं अब तो हल्दी लगे ना फिट करी देंगे वैसे ही चौखा हो जाएगा, इस्लाम को खुद ब खुद फैल रहा है। मुल्ला को जो है हिंद में सजदे की इजाजत, नादाएं समझता है कि इस्लाम है आजाद। आप उस वक्त तक अजाने दे रहे हैं जब तक हुकूमत बंद नहीं कर रही है। अगर आज कहते हैं कि लाउड स्पीकर उतारो तो उतार देंगे आप उस जानवर की कुर्बानी जब तक कर रहे हैं जब तक हुकूमत ने परमिशन दे रखी है, वरना हिंदुस्तान के जिन इलाकों में कुर्बानी में ऊंट अभी पकड़ लिए गए बागपत के इलाके में, और जो लोग ऊंट कुर्बान करने ला रहे थे उन पर कोड़े मारे गए, उन्हें जेल में बंद कर दिया गया। ऊंट कुर्बान नहीं कर सकते आप क्योंकि जायज नहीं है हमारी शरीयत में, यानी हमारी शरीयत में जायज है भाग यहां से, ऊंट भी तेरा जाएगा और तू पिटेगा बहुत बुरी तरह, जेल गया। उन्होंने जिसकी परमिशन दे रखी है उस काम को आप अंजाम दे रहे हैं और हम समझ रहे हैं कि हम तो पूरे पूरे इस्लाम पर चल रहे हैं। कोई चोर चोरी कर ले तो आप उसका हाथ काट सकते हैं? नहीं, ये तो हुकूमत करेगी, उस पर तो हम जो है वो पुलिस के हवाले कर देंगे, जेल जाएगा 2 महीने वापस आ जाएगा। ये जिना के अड्डे बंबई में और दिल्ली में और हैदराबाद में सब जगह चल रहे हैं कि आप उसको जाकर रोक सकते हैं? वो कहेगा मियां मैंने तो परमिशन ले रखी है। वो जीवी रोड पे रहने वाली, वो बॉम्बे के पूरी उस सड़क पे चलने वाली औरतें मगरिब के बाद जो अपने आप को सजा के और लाके खड़ा कर देती है, आप उससे कहने वाले तू क्यों खड़ी है यहां, तेरे कोड़े लगाऊं? कहती ये काम हुकूमत का है और हम हुकूमत करने के लिए आए नहीं हैं, हम तो हुकूमतों की गुलामी करने के लिए आए हैं, इसलिए गुलामी में हमारी जिंदगियां गुजर जाएं और अल्लाह ताला हमसे राजी हो जाए। तो क्या अल्लाह तबारक व तआला इस बात से राजी हो जाएगा? ऐसा कलमा अगर पढ़ने की बात होती तो अबू जहल तो हमसे बहुत जल्दी पढ़ लेता, कहता ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह, मैं आपकी बात कभी नहीं मानूंगा, मेरा निजाम भी चलेगा, मुझे आप शराब को मना नहीं कर सकते, मुझे जो है वो 10 बीवियों से निकाह को मना नहीं कर सकते, लिहाजा ये कलमा पढ़ लिया भाई मुसलमान हूं, आप भी मुसलमान, ला इलाहा इल्लल्लाह मुहम्मद रसूलुल्लाह। अल्लाह तबारक व तआला हमें हक हक दिखाए और हक की इत्तिबा की तौफीक नसीब फरमाए। इसलिए मैंने कल हजरत हुसैन उनके बिलमुकाबिल ताकत यजीद का जिक्र किया था। कितने लोग हैं जो आज भी यजीद को हक पे समझ रहे हैं और हजरत हुसैन को बातिल समझ रहे हैं? अल्लाह रब्बुल इज्जत हम सबको शरीयत मुतहरा पर चलने और उस पर अमल की भी तौफीक नसीब फरमाए। वाखिर दावाना अलहम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन। اللهم صل على سيدنا ونبينا وشفيعنا وسندنا وحبيبنا ومولانا محمد يا رب صل وسلم دائما ابدا على حبيبك خير الخلق كلهم। اے اللہ یہ اتنا بڑا مجمع دین کی بات سننے کے لیے آیا, ہم نے آنے سے پہلے آتے میں بہت سے چیزیں سوچیں, اس عنوان پہ بولیں گے, قرآن کی اس آیت کو پڑھیں گے, इस वाकये से शुरू करेंगे, उनका किस्सा सुनाएंगे, लेकिन जब इस कुर्सी पर बैठ गए तो तूने कहा नहीं इस वक्त यही बोलना होगा, तू जो कहेगा
وہی زبان بول سکتی ہے, تو نہ چاہے تو یہ زبان گونگی ہو جائے گی. یہ دماغ تیرے کنٹرول اختیار میں ہے, جدھر تو چلاتا ہے ادھر چلتا ہے. اے مولا ہم تیرا شکر ادا کرتے ہیں کہ تو نے دور حاضر میں دارالعلوم دیوبند کی برکت سے اور ان اپنے روحانی استادوں کی نسبت کی بنیاد پر کہ جنہوں نے اس زمانے میں انگریز کو باطل کہا, جبکہ اسی ہندوستان میں کتنے لوگ تھے جو انگریز کو حق پر کہہ رہے تھے اور اس سے لڑنے والوں کو کافر قرار دے رہے تھے, لیکن انہوں نے زمانے کی پرواہ نہ کی اور انگریزوں سے مقابلہ کیا. اے اللہ ان کی جوتیوں اور ان کی روحانیت کا صدقہ ہے کہ تو نے ہمارے دل کی آنکھوں کو کھولا. اے مولا کریم ہمیں حق حق ہی دکھا اور حق کی اتباع کی توفیق مرحمت فرما, ہمیں باطل باطل ہی دکھا اور باطل سے بچنے کی ہمیں توفیق مرحمت فرما. اے مولا ہماری دعاؤں کو قبول فرما, عالم اسلام کی مدد فرما, روئے زمین پر اہل حق کو فتح و نصرت نصیب فرما. اے مولا کل بھی بنی اسرائیل کے علماء وہ تھے جو لوگوں کا مال ناحق طریقے سے کھا رہے تھے اور قرآن نے ان کے چہروں پر پڑی نقابوں کو کھولا تھا, کسی کو گدھا کہا تو کسی کو کتا کہہ کر پکارا. اے مولا کریم آج بھی ان علماء سو نے, ان علماء باطل نے علماء حق کو کنارے کر دیا ہے اور حکومتوں کے دربان بن بیٹھے ہیں اور ان کی چوکھٹوں پر کتوں کی طرح زبانیں پھیلائے ہوئے ہیں. اے مولا ان علماء باطل اور علماء سو سے جو عہدوں کے بھوکے ہیں, جو منصب کے پیاسے ہیں, جو حق کو چھپا رہے ہیں اور امت کو گمراہ کرنے پر لگے ہوئے ہیں, حکومتوں کی طاقتیں ان کی پشت پر کھڑی ہوئی ہیں, نشریات اور میڈیا کے ادارے ان کے ساتھ ہیں, اے مولا اس بھولی بھالی امت کو ان کے اس جال سے اور دام فریب سے بچا لیجیے. امت کو حق پرست علماء کی صحبت نصیب فرما, اہل حق کی انہیں قیادت نصیب فرما, اہل حق کی ہے اتباع اور محبت نصیب فرما. اے مولا کل بھی منافقین موجود تھے, آج بھی منافقین موجود ہیں. اے رب کعبہ ان منافقین کی ہمیں شناخت نصیب فرما اور ان سے ہمیں دوری عطا فرما. کل بھی مخلص مسلمان موجود تھے اور آج بھی مخلصین مسلمان موجود ہیں. اے اللہ مخلصین میں ہمارا شمار فرما, جو دعائیں مانگ لی عطا فرما, جو نہیں مانگی بن مانگے اپنے فضل و کرم سے, اپنی عطا اور عنایت سے, اپنے لطف و کرم سے ہمیں نصیب فرما. بیماروں کو صحت, کمزوروں کو طاقت, غریبوں کو امیری, اے مولا قیدیوں کو آزادی رب کعبہ نصیب فرما, بن مکانوں کو مکان نصیب فرما, بے گھروں کو گھر عطا فرما, بے اولادوں کو اولاد عطا فرما, جن کو اولاد آپ نے دی ہے ان کی اچھی تعلیم و تربیت کے راستے کھول دیجئے اور انہیں قوم و ملت کا اے مولا ہیرو اور رہنما بنا. ہم جب تک رہیں اسلام کا خادم بن کر رہیں, جس دن موت آئے اس دن اسلام پہ اپنی جان چھاور کر دیں. اے مولا ایسی موت عطا فرمانا جس موت پہ بندہ فخر کرتا ہے, جس موت کے بعد گناہ معاف ہو جاتے ہیں, وہ موت شہادت کی موت ہے. تو نے ایمان عطا فرمایا, توحید عطا فرمائی, اگر یہ نعمت سے بھی تو نواز دے تو تیرے خزانوں میں کیا کمی ہے. اے مولا شہادت کی موت ہم میں سے ہر ایک کو عطا فرمانا اور شہادت کا سہرا سجا کر ہمیں دولہا بنا کر جنت کی وادیوں میں داخل فرمانا. اے مولا جس دن ہم دنیا چھوڑے تاج شہادت سر پہ سجا ہوا ہو, انہیں شہادت جسم پر لگا ہوا ہو اور ہم زبان حال سے کہہ رہے ہوں کہ ہم نے جان دی اللہ تبارک و تعالیٰ کے دین پر, اے ہمارے بچوں تمہیں رونے کی ضرورت نہیں ہے, آج ہماری عید کا دن آیا ہے, ہم عید کا دن اپنے گھر واپس جا رہے ہیں.